انڈوں کا اقدار ہے مودی سرکار ہے، دیش اس سے بیزار ہے مودی سرکار ہے۔ انڈوں کا اقدار ہے مودی سرکار ہے، دیش اس سے بیزار ہے مودی سرکار ہے۔ انڈوں کا اقدار اقدار ہے مودی سرکار ہے، دیش اس سے بیزار ہے مودی سرکار ہے۔ تم پاکستان سے کیسے جنگ کرو گے، کالی سیاہی سے منہ اپنا رنگ کرو گے۔ تم پاکستان سے کیسے جنگ کرو گے، کالی سیاہی سے منہ اپنا رنگ کرو گے، منہ اپنا رنگ کرو گے۔ مال مویشی کا واپار ہے مودی سرکار ہے، انڈوں کا اقدار ہے مودی سرکار ہے، دیش اس سے بیزار ہے مودی سرکار ہے۔ انڈوں کا اقدار اقدار ہے تیرا منہ بڑا ہے جیسے کہ چڑھائی، کیسے کرو گے تم ہم سے لڑائی۔ تیرا منہ بڑا ہے جیسا کہ چڑھائی، کیسے تم کرو گے بتا ہم سے لڑائی، بتا ہم سے لڑائی۔ انسانوں کا غدار ہے یہ مودی سرکار ہے، انسانوں کا غدار ہے یہ مودی سرکار ہے۔ انڈوں کا اقدار ہے یہ مودی سرکار ہے، دیش اس سے بیزار ہے یہ مودی سرکار ہے۔ انڈوں کا اقدار ہے انڈوں کا اقدار ہے یہ مودی سرکار ہے، انسانوں کا غدار ہے یہ مودی سرکار ہے۔ مال مویشی کا واپار ہے یہ مودی سرکار ہے۔ کیسی لگی مودی سرکار ہا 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 ہا